اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ناظرین السلام علیکم پروگرام ہے صبح گام میں ہوں آپ کا میزبان محمد فاروق نظر اور شہادت امام حسن عسکری علیہ السلام کی مناسبت سے سب سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور امام زمانہ اور آپ تمام ناظرین کو تعزیت پیش کرتا ہوں شروع اللہ کے بابرکت نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے السلام علیکم ناظرین عظمیٰ علی جعفری آپ کو آج امام حسن عسکری علیہ السلام کی شہادت کے موقع پر پرسہ پیش کرتی ہے بالخصوص اپنے وقت کے امام زمانہ کو ان کے بابا کا پرسہ پیش کرتی ہے جزاک اللہ آج 8 ربیع الاول ہے 10 جنوری اور جمعہ ہے پروگرام کا یہ سارا جو آج کا ہمارا ٹاپک ہوگا یہی ہے شہادت پر بات ہوگی اور اپنے محاسبے کی بھی بات ہوتی ہے اقوال بھی ہیں حضرت امام حسن عسکری علیہ السلام کے اور جو بھی مولا کے چاہنے والے ہیں اور یہ دعویٰ کرتے ہم ان کے عاشق بھی ہیں تو مجھے امید ہے ایک بار پھر ہم ان کی باتوں کو دہرائیں گے ان کے احکامات کو دہرائیں گے اور اپنے آپ کو چیک کریں گے کہ آیا ہم کہاں کھڑے ہیں مولا جو ہیں وہ مومن سے کیا صفات چاہتے تھے اور ہم میں ابھی تک کیا کوالٹیز ابھی ہونا باقی ہیں تو دعا سے پروگرام کا آغاز ہو گیا اس کے بعد جانیں گے آج کی سنہری بات ثواب کمائیے سیگمنٹ ہے اس میں ایک نوحہ پیش کیا جائے گا اوقات نماز ہے اور پھر آپ کی کالز جب ہم کھولیں تو آپ بھی ہمارے ساتھ شامل ہو سکتے ہیں تعزیت پیش کر سکتے ہیں اور صبح غم کا اس سلسلے کا یہ آخری پروگرام بھی ہے اس مناسبت سے بھی اگر آپ کچھ کہنا چاہیں تو ضرور کہیے گا آگے بڑھتے ہیں جانتے ہیں آج کی سنہری بات بہت شکریہ فاروق بھائی جی ناظرین میں اقوال پڑھی تھی امام حسن عسکری علیہ السلام کے بے شمار اقوال ہیں ہمارے لیے ہماری ہدایت کے لیے ہماری گائیڈنس کے لیے ہمیں زندگی میں کون سا کوئی بھی لمحہ آئے کوئی مشکل آئے تو ہمارے پاس اقوال موجود ہے اس میں سے ایک کال میں نے پڑھا امام حسن عسکری علیہ السلام کا جو بہت ہی زیادہ اثر انداز ہے ان لوگوں کے لیے کہ جو کسی مقام پر پہنچ چکے ہیں یا کوئی بہت بڑی پوسٹ پر ہیں یا اسٹیٹس وائز آپ کہہ لیں گے جو بہت زیادہ جن کا اسٹیٹس ہے انکساری جو ہے انسان میں ہونا بہت ضروری ہے ہمیشہ شروع سے ہم کہتے آ رہے ہیں کہ انسان کی پرسنالٹی ڈاؤن ٹو ارتھ ہونی چاہیے وہ کہیں جائے اس میں کوئی غرور نہیں ہونا چاہیے چاہے وہ کسی بھی مقام پہ پہنچ گیا ہے کسی رتبے میں پہنچ گیا ہے کوئی بہت ہی بڑا اسٹار بن گیا ہے مثال کے طور پہ یا بھلے وزیر اعظم یا صدر ہی کیوں نہ ہو امام حسن عسکری علیہ السلام یہ ارشاد فرماتے ہیں کہ جو مجلس میں اپنے مقام سے کمتر پر راضی ہو جائے جو مجلس میں اپنے مقام سے کمتر پر راضی ہو جائے اللہ تعالیٰ اور فرشتے اس پر درود بھیجتے رہتے ہیں جب تک وہ وہاں سے اٹھ نہ جائے سبحان اللہ ناظرین ہم تقریب میں جاتے ہیں ہم کسی بڑے ایونٹ میں جاتے ہیں اگر ہمیں کہیں پیچھے بٹھا دیا جائے کہیں ایسی الٹی سیدھی جگہ پہ بٹھا دیا جائے ہمیں اسٹیج پہ نہ بٹھایا جائے ہمیں اچھی جگہ نہیں دی جائے ہمیں بڑا غصہ آ جاتا ہے اور ہم بھی یہاں پر موجود ہیں ہم نے ایسے بڑے بڑے لوگوں کو دیکھا ہے کہ جو تقریب میں آئے اور ان کو جگہ نہ ملی تو وہ تقریب چھوڑ کے چلے گئے یا ان کو وہ عزت نہیں دی یا ان کو اس طرح سے پروٹوکول نہیں دیا گیا تو وہ مین تقریب چھوڑ کے چلے گئے اور اس میں ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے آپ لوگوں نے بھی ایسے بہت سے لوگوں کو دیکھا ہوگا جو اپنے آپ کو اسٹیٹس وائز بہت بڑا سمجھتے ہیں کہ جی ہم بہت بڑے ہیں اور ہمیں اسی طرح سے عزت دی جائے کہ جس عزت کے ہم لائق ہیں لیکن یہاں امام حسن عسکری کیا فرماتے ہیں کہ جو مجلس میں اپنے مقام سے کمتر پر راضی ہو جائے اگر ہمیں پتہ ہے کہ چلیں ٹھیک ہے ہماری جگہ اسٹیج پر ہے لیکن ہمیں اسٹیج پہ نہیں بٹھایا ہمیں نیچے بٹھا دیا ہم اس پر راضی ہو جائیں تو جب تک وہ بندہ وہاں بیٹھا ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ مولا فرماتے ہیں اللہ سبحانہ وتعالیٰ اور فرشتے اس پر درود بھیجتے رہتے ہیں کہ جب تک وہ وہاں سے اٹھ نہ جائے یہ ہمارے لیے بہت بڑا میسیج ہے انکساری کا یہ ہمارے لیے بہت بڑا میسیج ہے کہ ہمیں اپنی پرسنالٹیز کو ڈاؤن ٹو ارتھ رکھنا چاہیے ہمارے اندر غرور بالکل بھی نہیں ہونا چاہیے جو عزت اللہ رب العزت نے دی دیکھیں عزت و ذلت دینے والا وہ رب ہے ہماری کیا اوقات ہماری کیا حیثیت ہم اپنے آپ کو بہت کچھ سمجھنے لگتے ہیں کہ ہم بہت کچھ ہیں نہیں اگر آج اللہ نے آپ کو بنایا ہے تو وہ کل آپ کو آسمان سے زمین پر بھی لا سکتا ہے یہ آج کی سنہری بات کا میسج پڑھتے ہیں فاروق بھائی جزاک اللہ تو ناظرین سنہری بات آپ نے سنی نماز ٹائمنگ جو ہے آج کے زہرین کے وقت لندن میں 12:08 مغربین 4:29 اور کل فجر کا وقت ہوگا 6:21 پر آج زہرین کے وقت لندن میں 12:08 مغربین 4:29 اور کل فجر کا وقت ہوگا 6:21 پر اور ثواب کمائی سیگمنٹ شروع کرتے ہیں اس میں ایک نوحہ سنیں گے اور پھر واپس آتے ہیں